اوے بٹھو اوے اٹھ جا امی ہاں یا اللہ اے کی کہا بات نے وہ خود بخود اٹھ کے سنو سنو لا ہیں کتے پر کیا کتے او ہاں او مٹھو کھلا ہے کتے چلا گیا ہے اور مٹھو اور اٹھ جا اٹھ جا اٹھ گیا ابا جی اوے تیری عمر وچ نا میں پورا گھر سنبھال لیا سی تے تینو پتہ نہیں کی گل ہے یار ایک کلو بڑی ہے اوے ایک کلو مینوں معاف کر دے اوے لیا یا نہ لیا مینوں کوئی نہیں مینوں ہوندی بھی دیر میں چلا دفتر میری فائل کتھے آ نال دراز وچ رکھی دراز وچ رکھی سی کتنی واری تینو کیا سی کتنے چلی گئی آپ تو تینو کیا سی گھر تین چار بچے ہون ساڈے تینو بھی مصیبت پی سی ایک دی ابا جی ناشتہ تے کر لو یار اوے مینوں ناشتہ چاہیے مینوں دیر ہوندی پی سو جا ایتھے ہو گیا ابا چل یار اسی تے پئی ہیں اچھا چھوڑ یہ دیکھ میں کیا بنا کے لائی ہوں اپنے ہاتھوں سے بنائے ہیں پیڑے او تجھے دیکھ لیا اب میرا دن بھی چڑھ جانا او منہ بھی دھل جائے گا اچھا آج ٹائم سے آ جائیں کتھے عورت مارچ تھے عورت مارچ جاندی ہے میری جتی میں تو ڈھابے کی بات کر رہی ہوں ویسے تم چلے جانا عورت مارچ پہ تمہارا تو کچھ پتا بھی نہیں چلتا ہاں نا ٹھیک ہے میرے وال میری مرضی کملا جیا لیکن دراصل پتا ہے قصور تیرا نہیں قصور میرے ماں پیو دا جڑے بچپن تو لے کے ہن تک مینوں سونا ہیرا تے پیڑا کہہ کے میرے کن پکا دیتے ہیں تے میری عادتاں بگاڑ دیتی ہیں کرونا وائرس پاکستان میں بھی آ گیا ہے پتہ ہے تمہیں ہمارے علاقے میں 5 لوگ بھی مارے گئے ویسے تینوں پتہ ہے اس بارے کرونا وائرس کرونا تیرے جی بیماری دا نام ہے جنوں لگ جاندی ہے نا اودی جان لے لیندی ہے یار ویسے میں حساب لایا اے دنیا کسے پاسے نہیں جین دیندی جدوں میں چھوٹا سا تے مینوں کونا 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 کہندے سی ہن وڈے ہو گئے نے وال تے ہن کرونا کرونا کہنے لگا تہاڈا کوئی دین مذہب ہے کہ نہیں ہے ویسے مٹھو جے ساڈے دونوں وچوں کسے نوں کرونا ہو جاوے آپا دوویں وکھ ہو جاواں گے جے میں مر گئی تو کسے ہور نال ویاہ کرا لیں گا او نا نا ویاہ تے بڑے دور دی گل میں تے تیرے علاوہ کدی کسے بارے سوچیا ہی نہیں تے نہ ہی تیرے علاوہ کدی کسے ہل ویکھیا ہلے تو میں مرن نہیں لگی پر تو میرے علاوہ کسی ہور وال ویکھیا نا میں تینوں آپ مار دیاں گی او تو تاں ایویں مچ گئی او ساڈا پیار دو روحاں دا پیار ہے تے کرونا وائرس کڈا وی وڈا ہو جائے دو روحاں دے پیار دا ساہ نہیں گھٹ سکدا اے گلاں کر کے تو ہر واری مینوں منا لینا اے گلاں تو لے کے کتھوں آنا
چپرجی جو چلا چلیے بھائی اٹھ جا کاکا میرا پوت اٹھ جا آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ ملتان میں کرونا وائرس کے شبے میں 40 سالہ چینی باشندے اور نشیہ اٹھ جاؤ دیکھے کی ہو رہی ہے ادھر چائنیز اسکیم سے اسپتال لایا گیا یاسر شیخ ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں ان سے بات کرتے ہیں یا اللہ اے کیا اے اللہ نو کی پوچھن ڈے ہو جے تو انگی دس دی رہی ہو تو سنیا نہیں اے میں تینو دس دوں ہوں میں تیرے بال ہی پھڑ کے کٹ دینے ہاں تینو پتہ لگے گا ابے نے کیویں گل کری دی وہ کتے کنچی اوے لانسی اوے کنچی بھی توڑ کے رکھی ہے کوئی گل نہیں پترا میں تے چنگرے نال تیرے بال کٹوں گا تو ہاتھ تھا میرے ایک دفعہ وائرس کا پہلا مریض صحت یاب ہو گیا ہے انور خان ہمارے ساتھ ہیں ان سے سوال اتنا تیلی دفر دا گانا نہیں چلیا جنا ایک کرونا وائرس چل گیا آج سارا دن باہر لنگ گیا رات ہی ہو گئی ہے ابا ابا جی لگدا آئے نہیں ہلے اج اس دا منہ بند ہی کر دینا سارا دن ٹر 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 چینی نہیں ہے جدے ہی بنانا ہوے تے کی کریے ہوں بندہ دسو اچھا امتیاز آپ کو نیند کی کمی تو نہیں ہو رہی اس میں نا جی نا میرے تو دوست پوچھتے ہیں تھوڑا کاکا کیڈا ہو گیا تو میں ان کو کہتا ہوں میرا کاکا جو ہے ایڈا ہو گیا ڈاکٹر صاحب نے جدوں دیکھیا ستے ہی دیکھیا میں آپ کو چیک کر لوں آپ ایسا کریں یہ ماسک پہن لیں ہوا یہ ہے کہ جو آج کل کامن جو سننے میں آ رہا ہے کرونا کا وہی والا معاملہ ہوا ہے کرونا ہو گیا یار مجھے کرونا ہو گیا تو اب انشاءاللہ یہ بہتر اس طرح سے ہوگا کیونکہ قوت مدافعت اس میں اچھی ہے ینگ ہے نہ تو کوئی اس کو اور بیماری مثلا شوگر نہیں ہے خدا نہ خاصہ ٹی بی نہیں ہے کوئی اور وائرس کی انفیکشن نہیں ہے اب قوت مدافعت سٹرونگ ہے اس کے اندر تو انشاءاللہ یہ 8-10 دن میں بہتر ہو جائے گا ڈاکٹر نے مینو ماسک بھی پواتا ہے ابا میں نہیں بچنا کوئی انولا باہروں جا کے دوسرا نمبر لینے ہیں آپ بھی پاک میں نہیں پوا ابا ابا میں نہیں جانا ڈاکٹر نے کہتا ہے مینو کرونا ہے میں نہیں بچنا نہ کر مینو لے جان دا کوئی فائدہ نہیں میرا پوت پوچھ نہیں ہوندا تینو ابا میں نہیں جانا ایتھے مینو ایتھے داخل کرا دے ابا او پوترے سکول نہیں ہے گا ابا میں نہیں کیوں نہیں جانا تو ابا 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 میں نہیں جانا مینو ایتھے داخل ابا 8000 لوکی مر گئے نے میں بھی نہیں بچنا او نہیں تو داخل نہیں ابا میں گھر جاواں گا میں مر جاؤں گا میں نہیں جانا اوئے کاکا ابا میں نہیں جانا چل پائے تے نرساں بھی کوئی نہیں ہیگیاں آیا آجا میرے پوت آجا آجا چل کے باہر ماسک لینے شاباش پھر تے تیرا بچنا مشکل لگ رہا اچھا چھڈ تین میں ایک گل دسا او شفیق احمد میری ماسی دا منڈا یاد ہے نا تینو میرے ابا جی نے انہاں نال گل بات کر لی میں تینو یہی دسن آئی سی پر ڈاکٹر تے کہندے نے کہ میں بالکل ٹھیک ہو جاؤں گا کرونا تو کون بچدا اے ڈاکٹر نے تے مذاق کیتا تیرے نال Thank you.
میرا مٹھو میرا پتر مٹھو. اوئے مٹھو سو دے یار، اوئے جلدی اٹھ جا کر. اوئے میں تیرے بال کٹ کے ساتھ آؤں گا. اٹھا جاؤ، میں تیرے ڈاکٹر، میں تیرے افسر، میں تیرے افسر، اٹھا جاؤ، اٹھا جاؤ.